الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. صدق الله مولانا العلي العظيم. نبي كريم عليه الصلاة والسلام، اللہ کی جس امانت کو لے کر اس دنیا میں تشریف لائے تھے، اس امانت کی کامل طور پر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے انجام دہی فرمائی، اس ذمہ داری کو مکمل طور پر انجام دیا، اور انسانیت کے سامنے ہدایت کو حاصل کرنے کے، کامیابی اور کامرانی کو حاصل کرنے کے وہ سنہرے اصول بیان فرمائے کہ جن پر عمل کر کے انسان اپنے مقدر کو کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار کر سکتا ہے. عمر عزیز کا ایک لمبا عرصہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اسی امانت کو دنیا کے کونے کونے میں پہنچانے میں وقف ہوا، جس امانت و ذمہ داری کو لے کر آپ اس دنیا میں تشریف لائے تھے. اب جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اس دنیا سے تشریف لے جانے کا وقت قریب آتا چلا جا رہا ہے. جو ذمہ داریاں، جو امانتیں باری تعالی نے اپنے محبوب پیغمبر کے کاندھوں کے اوپر ڈالی تھی، ان ذمہ داریوں کو، ان امانتوں کو، ان مسئولیات کو مکمل طور سے انجام دیا جا چکا ہے. اب وقت قریب آ رہا ہے محبوب کا اپنے محب سے ملنے کا، اس دنیا سے رخصت ہونے کا اور اللہ کے دربار میں حاضر ہونے کا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بے شمار عظمتوں کے باوجود، بے شمار فضائل کے باوجود، بے شمار تقدس اور بزرگی کے باوجود ایک انسان تھے، اور انسان کے بارے میں اللہ نے یہ فیصلہ کر رکھا ہے کہ وہ ہمیشہ اس دنیا میں نہیں رہے گا. متعینہ ایام گزارنے کے بعد ہر انسان کو اس دنیا سے جانا ہو. جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے بھی تقدیر کا یہی فیصلہ تھا.
حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے ایام سمٹتے چلے جا رہے تھے. سن 10 ہجری کا آغاز ہو چکا تھا اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اس کا احساس ہو چلا تھا کہ اب مجھے زیادہ دن اس دنیا میں نہیں رہنا. چنانچہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس احساس کا مختلف مواقع پر اظہار بھی فرمایا. مثلا ایک موقع پر آپ نے اپنے ایک چہیتے اور لاڈلے صحابی حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کو یمن کا گورنر بنا کر رخصت فرمایا. جب حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کو یمن کی امارت اور گورنری عطا فرمائی گئی تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ان کو چھوڑنے کے لیے مدینہ منورہ سے باہر تشریف لائے اور ایک مقام پر جا کر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے فرمایا کہ معاذ تم اب چلے جاؤ یمن کی طرف، میں واپس مدینہ جاتا ہوں. لیکن چلتے چلتے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا جملہ اپنی زبان مبارک سے ادا فرمایا جس جملے کو سننے کے بعد حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے دل پر اتنا اثر ہوا کہ وہ زار و قطار رونے لگے، صبر کا پیمانہ ان کا چھلک گیا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے چلتے چلتے حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ معاذ تم آج یمن جا رہے ہو، لیکن ہو سکتا ہے جب دوبارہ تمہارا مدینہ منورہ کے اندر آنا ہو تو میرے مجھ سے ملاقات نہ ہو پائے، میری قبر کے اوپر تم آؤ گے، مجھ سے ملاقات نہیں ہو پائے. یہ سننا تھا کہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زار و قطار رونے لگے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہم کیسے زندہ رہ پائیں گے جب آپ کی ذات ہمارے درمیان موجود نہیں رہے گی. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو کچھ عجیب طرح کی جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت تھی، لگاؤ تھا، تعلق تھا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ دیکھا کہ معاذ کو صبر ہی نہیں آ رہا ہے تو آپ نے ایک اور جملہ ارشاد فرمایا، فرمایا کہ ان اول الناس بی المتقون من کانوا و این کانوا او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. فرمایا کہ معاذ تم میرا قرب ہی تو چاہتے ہو، میری رفاقت ہی تو چاہتے ہو، میری معیت اور میرا ساتھ ہی تو چاہتے ہو. رفاقت، معیت اور قرب کے لیے یہ ضروری نہیں کہ میں تمہارے درمیان موجود رہوں، بلکہ یاد رکھو انسانوں میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ انسان ہوگا جس کے دل میں اللہ کا سب سے زیادہ ڈر ہوگا. وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں رہتا ہو، کہیں کا بھی رہنے والا ہو، اگر اس کے دل میں اللہ کا خوف ہے تو وہ مجھ سے سب سے زیادہ قریب. تم اگر یمن چلے جاؤ گے اور میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارا اور تمہارا قرب بعد سے تبدیل ہو جائے گا، ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی دوری ہو جائے گی، بلکہ اگر اللہ کا ڈر اور خوف تمہارے دل کے اندر باقی رہا تو تم مجھ سے سب سے زیادہ قریب تصور کیے جاؤ. یہ تسلی کے کلمات جب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائے تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کچھ جان میں جان آئی اور یمن کی طرف روانہ ہو گئے. اس واقعے سے بھی یہ اندازہ ہوتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھی یہ احساس ہونے لگا تھا کہ اب ذمہ داریاں پوری ہو چکی ہیں تو اللہ سے ملاقات کا وقت قریب آ رہا ہے. چنانچہ اللہ تعالی نے یہ ارادہ فرمایا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے ان کی محنتوں کے ثمرات پیش کیے جائیں. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دین کو زندہ کرنے کے سلسلے میں، اللہ کے پیغام کو عام کرنے کے سلسلے میں جو جد و جہد کی ہے، جو کاوشیں کی ہیں، جو خدمات پیش کی ہیں، ان خدمات کا کچھ نتیجہ بھی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آنا چاہیے. چنانچہ اس کے لیے یہ ارادہ کیا گیا کہ اللہ تعالی نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا کہ آپ اس سال حج کے لیے تشریف لے جائیے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے یہ اعلان فرما دیا گیا کہ ہم اس سال حج کے لیے جائیں گے.
صحابہ کا یہ سننا تھا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حج کا ارادہ فرمایا, تو سب لوگوں نے یہ پلان بنا لیا, یہ منصوبہ بنا لیا کہ ہم بھی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اس مبارک سفر پر جائیں گے. چنانچہ مختلف علاقوں سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سفر حج میں شریک ہوتے رہے, راستے میں ملتے رہے, یہاں تک کہ جب میدان عرفہ میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی گنتی کی گئی, شمار کیا گیا, تو ایک رائے کے مطابق 124,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اکٹھا تھے, اور دوسری رائے کے مطابق 144,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا مجمع وہاں موجود تھا. یہ جو 144,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ہیں, یہ دراصل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی محنتوں کا ثمرہ ہے, اور اللہ تعالی نے ایمان کی عظیم دولت سے ان صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قربانیوں اور خدمات کے نتیجے میں مالا مال فرمایا. ورنہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے کلمے کو بلند کیا تھا تو انسان تو انسان, در و دیوار بھی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو سننے کو تیار نہیں تھے, پیغام کو قبول کرنے کو تیار نہیں تھے. زمین نہایت سخت تھی, پتھریلی تھی, قبول کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی تھی, لیکن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کوششوں پر کوششیں کرتے رہے, محنتوں پر محنتیں کرتے رہے, تو اللہ تعالیٰ نے پتھر دل انسانوں کو موم بنا دیا, اور نتیجہ یہ نکلا کہ چند سالوں میں 1.5 لاکھ انسان اس دنیا میں ایسے موجود ہو گئے جو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک ایک اشارے پر اپنی گردن کو بھی کٹوانے کے لیے, اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے, قربانی دینے کے لیے تیار رہتے تھے. تو حج کے اس مبارک سفر میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو در حقیقت آپ کی محنتوں اور کاوشوں کے ثمرات اور نتائج دکھلانے تھے. چنانچہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ منورہ سے حج کا احرام باندھا ہے, آپ اپنے گھر سے تشریف لے گئے, اور ذوالحلیفہ جو مدینہ منورہ میں میقات کہلاتی ہے, وہاں پر جا کر آپ نے قیام فرمایا ہے رات میں, اور اگلے دن غسل فرمایا ہے, اور اس کے بعد احرام باندھا ہے, حج کا اور عمرے کا دونوں کا ایک ساتھ احرام باندھا, اور تقریباً 8 دن کا سفر طے کر کے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مکہ مکرمہ پہنچے. درمیان میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین آپ کے ساتھ ہوتے رہے, اور آپ اپنے ساتھ 100 اونٹ لے کر گئے تھے قربانی کے طور پر, قربانی کرنے کے لیے. منا میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اونٹوں کی قربانی فرمائی, ان میں سے 63 اونٹوں کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دست مبارک سے قربان کیا, اور 37 اونٹ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے ذبح فرمائے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر شریف 63 سال تھی, تو آپ نے اپنی عمر شریف کے اعتبار سے 63 اونٹوں کی قربانی خود فرمائی, اور بقیہ 37 اونٹوں کی قربانی حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمائی. روایات میں آتا ہے کہ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اونٹوں کو ذبح فرما رہے تھے تو عجیب منظر تھا جس کا تعلق دیکھنے کے ساتھ, ہر اونٹ دوسرے اونٹ سے آگے نکل کر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ سے قربان ہونے کا اظہار کرتا تھا, آگے بڑھ کر وہ یہ چاہتا تھا کہ اس سے پہلے مجھے ذبح کر دیا جائے, اس سے پہلے مجھے ذبح کر دیا جائے. ہر اونٹ کی یہ خواہش تھی کہ اس کو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہاتھوں سے ذبح ہونے کی سعادت مل جائے. پھر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام عرفات میں تشریف لے گئے ہیں, اور عرفات میں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو خطبہ دیا ہے اور جو نصیحتیں قیامت تک آنے والے انسانوں کے سامنے بیان فرمائی ہیں, وہ خطبہ ایسا ہے, وہ نصیحتیں ایسی ہیں کہ ہم وقت ایک مومن کو ان نصیحتوں کو مستحضر رکھنا چاہیے, یاد رکھنا چاہیے.
بہت ہی پوائنٹس کی باتیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے بتائی ہیں. عام طور سے جن باتوں کے سلسلے میں لوگ لاپرواہی کا مظاہرہ کرتے ہیں, بے توجہی کا مظاہرہ کرتے ہیں, پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے انہی پر توجہ مرکوز فرمائی. چنانچہ آپ نے ارشاد فرمایا, یا ایھا الناس ان ربکم واحد وان اباکم واحد لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لسید علی مسعود ولا لملك على صعلوب الا بتقوى الله تعالى وطاعته او كما قال عليه الصلاه والسلام. ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں, اے انسانوں, تم سب کے رب, تم سب کے معبود, تم سب کے خدا ایک ہیں, جو تمہارے خالق و مالک ہیں, تمہارے رازق ہیں, روزی دینے والے. وان اباكم واحد, اور تم سب کے ابا بھی ایک ہیں. حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے نسل انسانی کو اس دنیا کے اندر جاری و ساری فرمایا. پھر ارشاد فرمایا, لا فضل لعربی علی عجمی. دیکھو, یاد رکھو, اس دنیا میں انسانیت کے اعتبار سے کبھی کوئی بھید بھاؤ نہیں ہوگا. کسی عربی کی کسی غیر عربی پر کوئی فضیلت نہیں, کسی گورے کی کسی کالے پر کوئی فضیلت نہیں, کسی امیر کی کسی فقیر پر کوئی فضیلت نہیں, کسی سردار کی کسی غلام پر کوئی فضیلت نہیں. اگر فضیلت کا کوئی ذریعہ اور باعث ہو سکتا ہے تو وہ اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف. بادشاہ اور رعایا کے درمیان کوئی بھید بھاؤ نہیں. اللہ کا قانون اور دستور یہ ہے کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں سب سے زیادہ محترم, معزز اور مقدس وہ انسان ہوگا, قابل تعظیم وہ انسان ہوگا جس کے دل میں اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف. اگر تقویٰ اس کے دل کے اندر نہیں ہے, خوف و خشیت اس کے دل کے اندر نہیں ہے, تو بادشاہت اس کو نجات سے ہمکنار نہیں کر سکتی. عربی النسل ہونا اس کو کامیابی سے ہمکنار نہیں کر سکتا. اونچی برادری سے تعلق رکھنا اس کو کامیابی سے ہمکنار نہیں رکھ سکتا. حسن و جمال کی دولت سے مالا مال ہونا اسے کامیابی سے ہمکنار نہیں کر سکتا اگر دل میں اللہ کا خوف نہیں. معیار کامیابی کا, معیار رفعت کا, معیار بلندی کا اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف ہے. کسی برادری کے اندر پیدا ہونا یہ کامیابی کا, رفعت اور سربلندی کا معیار نہیں. اگر کسی برادری کے اندر پیدا ہونا, کسی برادری سے متعلق ہونا یہ کامیابی اور نجات کا معیار ہوتا تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ سے اونچی برادری اور خاندان کس کا ہو سکتا ہے؟ اس روئے زمین پر کسی کا نہیں ہو سکتا. لیکن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اپنی چہیتی اور لاڈلی صاحبزادی کو خطاب فرماتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ یا فاطمہ اعملی لا تقولی انی بنت محمد فان اباکی لن یغنی عنک من اللہ شیئا من بطأ به عمله لم یسرع به نسبه. فرمایا کہ فاطمہ نیک کام کرتی رہو, اللہ کو راضی اور خوش کرنے کے کام کرتی رہو, یہ مت کہو کہ میں تو محمد کی بیٹی ہوں, جو چاہوں میں کروں. اس لیے کہ یاد رکھو, ان اباکی لن یغنی عنک من اللہ شیئا, اگر تمہارے اعمال اچھے نہیں ہوئے تو تمہارے ابا جان بھی تمہارے کچھ کام نہیں آ سکتے. من بطأ به عمله لم یسرع به نسبه, جس انسان کو اس کے اعمال پیچھے دھکیل دیں اس کا نسب اسے آگے نہیں پہنچا سکتا ہے. اعمال اچھے ہوں گے تو نسب دھرا کا دھرا رہ جائے گا, چاہے کیسے ہی خراب نسب ہو, اگر اعمال اچھے ہوں گے تو وہ آگے آگے چلنے والا ہوگا, اور اگر اعمال برے ہوں گے تو اچھے اچھے نسب والے پانی بھرتے ہوئے دکھائی دیں. معیار اللہ کے ہاں تقویٰ ہے, خوف اور خشیت ہے. اس لیے برادری واد کو اور بھید بھاؤ کو اپنے معاشرے سے سرے سے ختم کر دینا چاہیے. یہ اسلامی تعلیمات کے سراسر منافی اور بالکل خلاف ہے. برادری کے اعتبار سے, خاندان کے اعتبار سے, انسانیت کے لحاظ سے, مومن ہونے کے اعتبار سے تمام کے تمام انسان یکساں اور برابر ہیں.
جو انسان جتنا زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوگا اللہ کے ہاں اس کا اتنا ہی اونچا مقام و مرتبہ ہو۔ اللہ تعالیٰ اس حقیقت کو ہم سب کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ایمان کو مزید پختہ کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ اس کے بعد پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور نصیحت فرمائی اور ارشاد فرمایا فاستوصوا بالنساء خيرا الا فاستوصوا بالنساء خيرا فانما هن عوان عندكم ولا تملكون عليهن شيئا من غيركم الا ان ياتين بفاحشه مبينه او كما قال عليه الصلاه والسلام۔ اس کے بعد پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے میدان عرفات میں 1.5 لاکھ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے مجمع میں یہ نصیحت فرمائی کہ الا فاستوصوا بالنساء خیرا، میرے ساتھیوں کان کھول کر سنو، توجہ کے ساتھ سنو میری نصیحت، میری وصیت، میرا فرمان، میرا ارشاد اور میرا حکم یہ ہے کہ عورتوں کے ساتھ تم حسن سلوک کرنے والے بن جاؤ، بہترین برتاؤ کرنے والے بنو۔ 3 مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مبارک کلمے کو دہرایا، عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے والے بنو۔ عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کا مطلب عام ہے، عورتوں میں آپ کی بیٹیاں بھی ہیں، عورتوں میں آپ کی مائیں بھی ہیں، عورتوں میں آپ کی بہنیں بھی ہیں، عورتوں میں آپ کی بیویاں بھی ہیں، ان سب کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائی۔ ماں کے ساتھ حسن سلوک کا کیا درجہ ہے؟ آپ پڑھتے بھی رہتے ہیں، سنتے بھی رہتے ہیں اور ہر مسلمان جانتا ہے کہ ایک ماں کا کیا مقام و مرتبہ ایک مسلمان کی نگاہ میں ہونا چاہیے۔ ایک صحابی نے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے دریافت کیا، پوچھا کہ یا رسول اللہ، اس روئے زمین پر سب سے زیادہ قابل قدر میرے نزدیک کون سی ذات ہو سکتی ہے جس کا حق ادا کرنے کا میں سب سے زیادہ مستحق ہوں؟ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا امک، تمہاری ماں اس روئے زمین پر اس بات کے سب سے زیادہ لائق ہے کہ تم اس کا حق ادا کرنے والے بن جاؤ۔ ان صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ ثم من، اے اللہ کے رسول، ماں کے بعد کون سی ذات اس لائق ہے کہ میں اس کا حق ادا کروں؟ آپ نے پھر فرمایا امک، دوسرے نمبر پر بھی ماں ہی کا حق ہے کہ تم اس کا حق ادا کرو، اس کی تعظیم کرو، اس کے حقوق کو صحیح طور پر ادا کرنے والے بنو۔ ان صحابی نے پھر کہا کہ یا رسول اللہ ثم من، اے اللہ کے رسول، تیسرے نمبر پر دنیا میں کون ایسا ہے کہ جس کا میں حق ادا کروں؟ آپ نے پھر فرمایا امک، تیسرے نمبر پر بھی حق ماں ہی کا۔ بار بار پوچھ رہے ہیں، 3 مرتبہ تک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ماں کے حق کو ادا کرنے کی تلقین فرمائی۔ اس کے بعد جب انہوں نے 4 مرتبہ پوچھا ثم من یا رسول اللہ، اب کس کا نمبر آئے گا، تو فرمایا کہ ثم ابا کا، اب اس کے بعد باپ کے حق کو ادا کرنے کا نمبر۔ اس سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے والدین کے حقوق کی عظمت کو بیان کیا۔ ایک روایت میں آپ نے ارشاد فرمایا کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، الجنہ تحت اقدام الامہات۔ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ زمین کو کھودا جائے تو نیچے جنت نکل جائے، بلکہ مطلب اس کا یہ ہے کہ ماں کی اطاعت کی جائے، ماں کے دل کو خوش کیا جائے، ماں کی خدمت کی جائے، تو اس خدمت کے راستے سے اللہ تعالی جنت عطا فرمائے۔ تو ماں کے ساتھ حسن سلوک کی تلقین آ گئی، اولاد کے ساتھ، بیٹیوں کے ساتھ حسن سلوک کی تلقین۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں من عال جاریتین حتی تبلغا، جو شخص اپنی 2 بچیوں کی پرورش کرتا ہے یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائیں اور وہ ان کی شادی کر دے، تو اپنی 2 بچیوں کی پرورش کرنے والا قیامت میں میرے ساتھ اس طرح ہوگا جس طرح یہ دونوں انگلیاں ملی ہوئی ہیں، جتنا قرب ان دونوں انگلیوں کو آپس میں ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ 2 بچیوں کی پرورش کرنے والا قیامت میں مجھ سے بھی اتنے ہی قریب ہو۔ 1 بچی کی پرورش کرنے والے کے بارے میں بھی بعض روایات میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے
یہی ہدایات تلقین فرمائی. اس سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کے دلوں میں یہ بات بٹھانی چاہی ہے کہ بچیوں کی شکل میں جو اولاد ہم تمہیں عطا فرما رہے ہیں یہ دنیا میں بھی تمہارے لیے باعث رحمت ہے اور آخرت میں بھی باعث نجات ہے. لیکن آج دنیا کا ماحول ایسا بنا ہوا ہے کہ گھر میں بچے کی اگر پیدائش ہو جائے تو سب کے منہ اتر جاتے ہیں. ابا جان بھی کسی کو فون کر کے نہیں بتاتے کہ بیٹی ہمارے گھر میں آئی, اور کہیں دوسری یا تیسری بیٹی اگر ہو جائے تو جناب ماں کو تانے دیے جانے لگتے ہیں, نہ جانے کیا کیا کہا جانے لگتا ہے, اس کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے, دوبر ہو جاتی ہے. یہ سراسر اسلامی تعلیمات کے اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوے کے خلاف, بلکہ انسانیت کے خلاف. یہ کسی کے بس میں نہیں ہے کہ وہ لڑکے کو پیدا کرے یا لڑکی کو پیدا کرے. اللہ نے جو جس کے مقدر میں لکھ دیا ہے وہ اس کو مل کر رہے, نہ اس میں ماں کا اختیار چلتا ہے نہ باپ کا اختیار چلتا ہے. اس سے بڑی جہالت نہیں ہو سکتی کہ بچی کی پیدائش کے اوپر ماں کو کوسا جائے یا تانے دیے جائیں, اس سے بڑا جاہل کوئی دنیا میں نہیں ہو سکتا. یہ چیز تو اللہ کے قبضے قدرت میں ہے, گویا کہ تم اللہ کے فیصلے کے اوپر اعتراض کر رہے. تو یہ عظمت اور یہ فضیلت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے بچیوں کی پرورش کے سلسلے میں بیان فرمائی. اس لیے بچیوں کی پیدائش سے خوش ہونا چاہیے, چہرے پر بل نہ پڑنا چاہیے, پیشانی پر بل نہ پڑنا چاہیے. یہ تو زمانے جاہلیت کی نشانی کہ جب ان کو بچیوں کی پیدائش کے بارے میں بتایا جاتا تھا تو ان کے چہرے سیاہ ہو جایا کرتے تھے, پریشان ہو جاتے تھے. اس لیے ہمیں خوشی کا اظہار کرنا چاہیے, بیٹے سے زیادہ بیٹی کی پیدائش پر خوشی کا اظہار کرنا چاہیے. اس لیے کہ بیٹیوں کے دل میں والدین کی عموماً جو محبت ہوتی ہے اور جو خدمت جس انداز میں بیٹیاں کرتی ہیں, بعض بیٹے بھی اس طرح کی خدمت نہیں کر پاتے. اسی طرح النساء کے اندر ماں بھی آ جائے گی, بیٹیاں بھی آ جائیں گی اور بیویاں بھی آ جائیں گی. بیویوں کے ساتھ بھی حسن سلوک کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے تلقین فرمائی. جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, خیارکم خیارکم لأہلہم وانا خیارکم لأہلی, او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. ارشاد فرمایا کہ تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہترین برتاؤ کرنے والا, اور میں تم میں سب سے زیادہ بہترین برتاؤ اپنے گھر والوں کے ساتھ کرنے والا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ جب جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے تو اس وقت آپ کے نکاح میں 9 ازواج مطہرات تھیں, لیکن کسی بھی زوج مبارکہ کو, آپ کی کسی بھی بیوی کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے پوری زندگی کوئی شکایت نہیں. حالانکہ سوکنوں میں آپس میں رنجش ہو جاتی ہے, اختلاف ہو جاتا ہے, اور جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایسے حسن سلوک کے ساتھ ان سے زندگی گزاری ہے کہ کسی کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے کسی عمل سے کبھی کوئی شکایت نہیں. اس لیے خاص طور سے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کی تلقین فرمائی, اور روایت میں آپ نے ارشاد فرمایا کہ بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کرو. کیوں؟ اس لیے کہ یہ سب کی سب تمہاری وجہ سے گھروں کے اندر مقید ہیں اور بند ہیں. اس لیے کہ دو بول بول کر جب یہ تمہارے نکاح میں آ گئیں تو ان دو بولوں کی وجہ سے انہوں نے اپنے والدین کو چھوڑ دیا, اپنے گھر بار کو چھوڑ دیا, اپنے خاندان کو چھوڑ دیا, سب کچھ چھوڑ کر تمہارے گھر آ گئی ہیں. اب تمہارا کیا, تمہاری ذمہ داری کیا ہے کہ جب یہ اپنا گھر چھوڑ کر آئی ہیں تو تم اس کو ان کا گھر بنا دو, اور اس طرح وہ تمہارے گھر کے اندر رہیں گویا کہ وہ اپنے گھر کے اندر رہ رہی ہیں, اور یہی اب ان کا گھر بن گیا. اس کے بعد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ایسی بات ارشاد فرمائی ہے کہ جس کو مردوں کے درمیان اگر زور دے کر بیان کر دیا جائے تو بہت سے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں کہ میاں تو عورتوں کا فیور لے رہے ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو یہ عورتیں تمہارے گھروں میں تمہاری وجہ سے مقید ہیں, اور دیکھو یاد رکھو اس مقید کرنے کے علاوہ شرعاً تمہارا کوئی اور مطالبہ ان عورتوں سے نہیں ہو سکتا. ہاں اگر یہ کوئی برائی کا کام کر رہی ہیں,
بے حیائی کا کام کر رہی ہیں, بے پردہ سڑکوں کے اندر گھوم رہی ہیں, تمہارا کہنا جو صحیح بات ہے وہ نہیں مان رہی ہیں, تب تو تم ان پر تنبیہ کر سکتے ہو. لیکن اگر کوئی ایسی بات نہیں ہے تو اس کے علاوہ تمہارا کوئی اور مطالبہ ازرو شرع ان بیویوں سے نہیں. اس حدیث کی تشریح میں حضرات فقہاء کرام نے یہ صراحتاً لکھا ہے کہ گھر کے اندر کھانا پکانے کی ذمہ داری بھی شرعاً عورت کی نہیں. اگر عورت یہ کہہ دے کہ میں کھانا نہیں پکاؤں گی تو شرعی اعتبار سے اس کا شوہر اسے کھانا پکانے پر مجبور نہیں کر سکتا کہ تو مجھے روٹی پکا کر دے اور کھانا پکا کر دے. بلکہ یہاں تک علماء کرام نے لکھا ہے کہ عورتیں بھی دو طرح کی ہوتی ہیں. بعض عورتیں تو وہ ہوتی ہیں کہ جن کے گھروں کے اندر کھانا پکانے کا ماحول ہی نہیں ہوتا, ان کے یہاں خدام ہوتے ہیں, نوکر چاکر ہوتے ہیں, وہی کھانا پکاتے ہیں, یہ لوگ تو پکا پکایا کھانا کھا لیا کرتی ہیں. اور بعض عورتیں وہ ہوتی ہیں کہ جن کے یہاں کھانا پکانے کا ماحول ہوتا ہے, مزاج ہوتا ہے. تو حضرات فقہا نے یہ صراحت کی ہے کہ اگر تمہارے نکاح میں کسی ایسے گھرانے کی عورت آئی ہے جس کے یہاں کھانے پکانے کا ماحول نہیں ہے, تو وہ عورت نہ شرعی اعتبار سے کھانا پکانے کی ذمہ دار ہے, نہ اخلاقی اعتبار سے ذمہ دار ہے. اسے تمہیں اس کے لیے کھانے کو پکا پکایا مہیا کرنا پڑے گا, اس لیے کہ اس کو ایسا ماحول ہی نہیں ملا. اور اگر عورت ایسے گھر سے آ رہی ہے کہ جس کے یہاں کھانے پکانے کا ماحول ہے اور مزاج ہے, تو شرعی اعتبار سے اس کی بھی ذمہ داری نہیں, البتہ اخلاقی اعتبار سے اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جب وہ اپنے گھر کے اندر کھانا پکاتی رہی ہے تو یہاں بھی آ کر کھانا پکائے. لیکن شرعاً ذمہ داری, دیانتاً ذمہ داری نہیں ہوگی اگر قاضی کی عدالت میں یہ دعویٰ دائر کر دیا جائے کہ میری بیوی کھانا نہیں پکا رہی ہے, تو قاضی بیوی کے خلاف فیصلہ نہیں کرے, وہ کہے گا کہ شرعاً یہ اس کی ذمہ داری نہیں. لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ بیویاں کھانا پکانا چھوڑ دیں. یہ قانون ہے اور اصول ہے, لیکن کچھ ذمہ داریاں اخلاقی ہوتی ہیں اور کچھ ذمہ داریاں قانونی اور اصولی اعتبار سے ہوتی ہیں. جب کوئی بیوی کسی شوہر کے نکاح میں آ گئی ہے تو اگرچہ شرعی اعتبار سے اس کی یہ ذمہ داری نہیں ہے, لیکن اس کو ایک گھر کو چلانا ہے, ایک خاندان کو چلانا ہے, ایک معاشرے کو چلانا ہے, تو اخلاقی اعتبار سے ان ذمہ داریوں کو انجام دینا ہو. اس سے بتانا یہ مقصود ہے کہ ہم معمولی معمولی باتوں پر بیویوں کو جھڑک دیتے ہیں, ناراض ہو جاتے ہیں اور سارے غصے کا اظہار ان کے سامنے کرتے ہیں, ذرا سا نمک تیز ہو گیا یا ہلکا ہو گیا تو جو زبان پر آتا ہے وہ کہہ دیتے ہیں. یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ گویا کہ یہ ہماری خادمہ ہے, ہم جو کہیں گے وہ ان کو کرنا پڑے گا, اور کھانا پکانا تو ان کی مجبوری ہے, ذمہ داری ہے, نہیں پکائیں گے تو کہاں جائیں گے. اس تصور کو اپنے ذہن و دماغ سے نکال دینا چاہیے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ اس تصور کے بالکل خلاف ہیں. حسن سلوک کی تلقین جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمائی ہے, آپ ازواج مطہرات کے دلوں کو اپنے حسن سلوک کے ذریعے جیتا کرتے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے ہوں اور آپ کے چہرے پر تبسم کے آثار نہ ہوں. گھر میں آپ قدم رکھتے تھے تو کسی بھی زوجہ مطہرہ کے گھر میں آپ جائیں تو ہنستے ہوئے داخل ہوتے تھے, غصے کا اظہار نہیں فرماتے تھے. اور ہم لوگ جب گھر میں داخل ہوتے ہیں تو ایسا چہرے پر ایسا غصہ ہوتا ہے کہ بیوی تو بیوی, بچے بھی کونے میں دبک جاتے ہیں اور راستہ بدل کر ادھر سے ادھر چلے جاتے ہیں. پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کے چہرے میں اللہ تعالیٰ نے رعب پیدا کیا تھا, ہیبت پیدا کی تھی, لیکن حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کا انداز اور اخلاق ایسا تھا کہ ہر آدمی آپ کے اخلاق پر گرویدہ ہو جاتا تھا, قربان ہو جاتا تھا. اس لیے حسن سلوک کے ساتھ زندگی اگر گزاری جائے گی تو یہ دنیا بھی جنت بن جائے گی. پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, الدنیا متاع وخیر متاع الدنیا المرأۃ الصالحہ. یہ دنیا ساز و سامان ہی کا تو نام ہے, اور دنیا کا بہترین ساز و سامان نیک اور مطیع و فرما بردار بیوی. اگر کسی انسان کو نیک اور مطیع و فرما بردار بیوی مل جائے تو اسے دنیا کا سب سے بہترین ساز و سامان مل گیا. لیکن یاد رکھیے,
بیوی سے اطاعت اور فرما برداری کی توقع ہم اور آپ اسی وقت رکھیں گے جب ہم ان کے حق کو صحیح طور پر ادا کرنے والے ہوں اور انسانیت کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آنے والے ہوں, حسن سلوک کا معاملہ ان کے ساتھ کرنے والے, وسعت ظرفی کا ان کے سامنے مظاہرہ کرنے والے. حضرت مولانا مفتی محمد تقی صاحب عثمانی دامت برکاتہم العالیہ بہت بڑے عالم دین ہیں پاکستان کے, وہ اپنے شیخ کا ایک واقعہ ایک جگہ تحریر فرماتے ہیں کہ ان کے شیخ تھے حضرت مولانا عبد الحی عارفی نور اللہ مرقدہ, وہ اپنے کسی ملنے والے کے یہاں دعوت میں گئے. جب کھانے سے فارغ ہوئے تو کھانا اچھا تھا, آتے جاتے تھے ان کے یہاں تو کھانے سے فارغ ہونے کے بعد انہوں نے کھانے کی تعریف کی کہ بڑا لذیذ اور ذائقے دار کھانا آپ کی گھر والی نے بنایا تھا, بڑا پسند آیا. ان کی آواز کو میزبان کی گھر والی نے سنا پردے کے پیچھے, حضرت کی آواز کو سنا تو کھانے کی تعریف کو سننے کے بعد بے ساختہ وہ عورت رونے لگی اور اتنی روئی کہ ہچکیاں بن گئیں اور حضرت کو اس کے رونے کی آواز آ گئی. پوچھا کہ بھئی یہ رونا دھونا کیسے شروع ہو گیا اچانک؟ اب یہ میزبان صاحب اندر گئے, معلومات کر کے آئے تو ان سے پوچھا حضرت نے کہ بھئی کیوں رونا دھونا ہو رہا ہے؟ تو یہ بتانے کو تیار نہ ہو. اصرار کیا گیا کہ بھئی کیا بات ہوئی, میں نے تو کھانے کی تعریف کی تھی, ایسا کون سا جملہ میں نے کہہ دیا کہ تمہاری بیوی رونے لگی؟ میزبان نے تو کچھ نہیں بتایا لیکن بیوی نے پردے کے پیچھے سے یہ بتایا کہ حضرت یہ جو ہمارے شوہر ہیں ان کے ساتھ مجھے 40 سال کا عرصہ گزر چکا ہے لیکن آج پہلی مرتبہ میں نے آپ کی زبان سے کھانے کی تعریف سنی ہے, کبھی انہوں نے میرے کھانے کی تعریف نہیں کی. اس طرح کی شکایات بیویوں کو ہوتی ہیں اور ہونی بھی چاہیے جب وہ آپ کے لیے, آپ کو خوش کرنے کے لیے اپنی محنت کو اپنی توانائی کو صرف کر رہی ہے, تو کیا دو تعریف کے بول بھی ہم اپنی زبان پر نہیں لا سکتے؟ ہم تو اتنے اکڑے رہتے ہیں کہ اگر ہم نے تعریف کر دی تو یہ پھول جائے گی اور آگے کام نہیں کرے گی. یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی مجبوری ہے, اس کو تو کرنا ہی کرنا ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر آپ دو تعریف کے بول اپنی زبان سے ادا کر دیں گے تو اس کے دل میں جو آپ کی محبت پیدا ہوگی وہ بڑے بڑے ہدایا اور تحائف سے پیدا نہیں ہو سکتی. یاد رکھیے, بیوی اپنے شوہر کی بدصورتی پر صبر کر سکتی, اس کی مشغولیت پر صبر کر سکتی ہے, اس کی مصروفیت پر صبر کر سکتی ہے, لیکن بیوی اپنے شوہر کی بد اخلاقی کے اوپر صبر کر لے یہ بہت بڑی بات ہے. بد اخلاقی پر صبر کرنا یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ ہمیں اس کی ہدایت دے رہی ہیں کہ ہم ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ اگر کرنے والے بنیں گے تو انشاءاللہ دنیا میں بھی عیش و آرام کی زندگی گزرے گی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت پر عمل کرنے کی وجہ سے بہترین انعامات سے مالا مال فرما.